अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। तो पाकिस्तान के अंदर जो सियासत है वो तो जमूद का शिकार है जी। एक घंटी है, एक टंटना है, एक आप कह लें बेल है जो बजाए जा रहे हैं कि जी अ, अंदर है बाहर है, ज्यादती हो गई, खाना नहीं दिया, खाना ठंडा था, रोटी ठीक नहीं थी, उसके बाद जनाब हाजमा ठीक नहीं हुआ, भागने दौड़ने के लिए मैदान नहीं है, गोल्फ ग्राउंड नहीं है, क्रिकेट का मैदान नहीं है, और बस इस किस्म की शिकायतें। तो उमर यूब साहब का अगर आप स्टेटमेंट सुने तो वो जी खान तो इतना स्पोर्ट्समैन आदमी है, उसके लिए तो 5-7 कदम भाग दौड़ कर लेना ये तो कोई मायने नहीं रखता, उसके लिए तो बहुत बड़ा ग्राउंड होना चाहिए जेल के अंदर। शाबाश है भाई, मौला दूध पति। ओए होए होए, बहरहाल ये तो चल ही रहा है। अब मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ कि दुनिया के अंदर जब ये ट्रम्प साहब की पहली हुकूमत आई तो एक बहुत शॉकिंग था कि यार ऐसा भी हो सकता है एक डफर को जो इंसान अगर एक सुपर पावर का प्रेसिडेंट बना दिया जाए तो क्या होगा। तो ऐसा ही हुआ। अच्छा, फिर उसके बाद उनके ऊपर केसेस बन गए, फिर अमेरिकन लॉज, और फिर एक जो आप कह लें कि जो जहर दूसरों के लिए इन्होंने बनाया था, इन्होंने नहीं उन्होंने, बल्कि जिन्होंने बनाया था कि अजहान को काबू किया जाता है, किस तरीके से किया जाता है, कैसे मैनिपुलेट किया जाता है। पूरे पाकिस्तान के अगर सोशल मीडिया पे देखें, अकेला बंदा मैं ही हूँ एक बात को बार बार करता जा रहा हूँ। लोगों को शायद ये बात 20-30 साल बाद समझ में आए कि यार वाकई में कोई तो था जो बोल रहा था। हालांकि मैं अकेला नहीं हूँ, बहुत सारे जो ना इसी चीज के ऊपर बात कर रहे होते हैं, लेकिन अप्रोच की बात है। उन्होंने अजहान के ऊपर काबू पाया और ट्रंप की पहली हुकूमत आ गई। इस्टेब्लिशमेंट को उबाल आया, उन्होंने जनाब फटाफट जनाब इंतजाम किया। फिर वो एक एक्सपायर माल जो उन्होंने उठा के जो बाइडन को वो ले आए। मतलब इस अमेरिका की बदकिस्मती देखें कि कोई 70-80 साल 90 साल से कम का जो है उनको प्रेसिडेंट ही नहीं मिल रहा। हालांकि ओबामा अगर यंग था तो उसकी कारकर्दगी देखें, अगर क्लिंटन यंग था तो उसकी कारकर्दगी देखें। यार कोई एज होती है 50-60-55 साल, बस इतना ही होना चाहिए। ये 70-70 साल के जो अपनी टांगों पे खड़े ना हो सके, 4-4 किस्म के विटामिन खा के, ये मतलब क्या कहे। तो फिर जो ना नताइज ऐसे ही होते हैं। अब ये जो है ना, ये बुढ़ा जो ट्रंप है, ये अपने आप को जवान साबित करने के लिए ना ये वो काम कर रहा है कि जो करने वाले नहीं होते। तो बहरहाल पहली हुकूमत जब इसकी खत्म हुई तो सबको अंदाजा हो गया था। जब ये दूसरी हुकूमत के लिए तैयारी कर रहा था ना, तो बहुत सारे लोगों को पता लग गया था कि यही आएगा। ख्वाहिश नहीं थी बहुत सारे लोगों की, मेरे समेत, कि ये आए, लेकिन पता लग गया था। हुकूमतें एजेंसी होती हैं, जो एजेंसियां होती हैं, जो कॉरपोरेट्स होते हैं, वो बहुत ठंडे होते हैं। वो देखते हैं कि यार ये क्या सूरत हाल बन रही है। उन्होंने पहले ही तैयारी की हुई थी कि ये आगे क्या करेगा, इसके दिमाग में क्या हो सकता है। एक बात जिसको मैंने कई दफा बात कही, तो ये पूरी दुनिया में अगर आप देखेंगे तो सुनने में आएगी कि इस ट्रंप के बाद के लिए एक ही रास्ता है कि अमेरिका इतना कमजोर हो जाए कि वो इसके ऊपर केसेस ना चला सके। ये उसके बचने का वाहिद रास्ता है। ठीक है, या वो इतने अपने आप को स्ट्रांग करे कि हलत अली मच जाए। तो हलत अली मचने वाली कोई सिचुएशन नहीं है। दूसरा जो ना वो रास्ता उसके पास मौजूद है, उसको अपनी जात के अलावा अपने बच्चों को भी वो कुछ अहमियत नहीं देता। बस अपनी जात अपनी जात अपनी जात। और इसको भी वही बीमारी है जो इमरान खान को है। और ऐसी ये बीमारी जो होती है ना बहुत सारे लोगों को, कि जो कहते हैं कि शायद मौत नहीं आएगी। ठीक है, और बिल्कुल इस मौत से दूर हो। अब ये जो ट्रेड वॉर शुरू हुई है, यानी कि पूरा ये जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है WTO, तबाह हो गया रह गया। अच्छा, उसके बाद जो था ना ये इन्होंने एक ऐसी रस्साकशी शुरू कर दी। चाइना पहली तैयारी में बैठा हुआ था। अच्छा, यूरोप के कुछ ममालिक थे, वो भी इस तैयारी के अंदर बैठे हुए थे। अभी ज़ाहिरन नजर नहीं आ रहे, लेकिन जो बीच में एक वारदात डली है ना, जो बड़ी बारीक वारदात है, उसकी तरफ मैं आपको तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। कैसे ट्रंप ने और प्यूटन ने मिलकर जो है ना, आप ये देखें कि यूक्रेन के अंदर वॉर स्टार्ट की, और उसके बाद जो गैस के प्राइजेस हैं, जो
رشیا سے جو یورپ بائی کر رہا تھا اس کے پرائزز کہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں، پورا یورپ ڈسٹرب ہو گیا۔ اچھا یہ واردات جو سی تھی نا، یہ جب ڈل گئی تو کیا نظر نہیں آ رہی تھی؟ سب کو نظر آ رہی تھی۔ پاکستان کے اندر صورتحال ہی بالکل کچھ ہو رہا ہے۔ پاکستان کے اندر ایک ہی صورتحال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ وہ کہتی ہے کہ اس ملک کے مالک ہم ہیں اور ہم کسی کو جو ہے نا سٹینڈ نہیں لینے دیں گے۔ ابھی جو صورتحال بنی ہوئی ہے نا، اگر پاکستان کو پھر بہت بری جو ہے نا، سب کا نقصان ہوگا، بچے گا کوئی نہیں۔ عوام کا سب سے زیادہ ہوگا، چند ایک بھاگ بھوک جائیں گے، باقی بہت بری حالت۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ اور بہرحال یہ بات نہیں کہ ایسا ہی ہوگا، اس کے اگینسٹ فائٹ بھی بہت ہو رہی ہے، ہر سیاست دان قربانی دے رہا ہے۔ جو سیاست دان ہے، کچھ جو جوکے گھسی ہوئی ہوتی ہیں ان کو تو نہیں، شاہ محمود قریشی کو کوئی سمجھتا ہے کہ وہ کچھ سیاست دان ہے؟ وہ ایک خاص ہی مینٹل اپروچ ہے اس کی، وہ بس مفاد پرست لوگ ہیں، ان کا انسانیت سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس ٹائپ کے بہت سارے لوگ ہیں، لیکن جو سیاستدان ہیں نا پیورلی، جیسے مولانا فضل الرحمان ہو گئے، لیڈنگ میاں محمد نواز شریف ہو گئے، یہ سیاستدان ہیں۔ اور بے شمار جو نا آ جاتے ہیں، خواجہ سعد رفیق، خرم دستگیر، یہ ساری جو ٹیم ہے، چودھری احسن اقبال، رانا ثناء اللہ، کیا بات ہے، قربانیاں ہی قربانیاں ہیں ان لوگوں کی۔ تو یہ سب قربانیاں دینے والے لوگ ہیں۔ اسی طریقے سے مولانا کے آپ سائڈ پر دیکھیں، پیپلز پارٹی کی سائڈ میں ماں سوائے چند ایک لوگوں کی جن کی کوئی اہمیت نہیں ہے، باقی سارے کے سارے مفاد پرست ہیں، جن میں زرداری صاحب ٹاپ نمبر 1 ہے، اور اس وقت میں نمبر 2 پہ جو ہے نا بلاول ہے۔ کوئی ویژن نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے۔ ہاں بس ان کے پاس پیچھے کمپنیاں کھڑی ہوئی ہیں جو ان کے ویژن بتاتی رہتی ہیں، جو ان کو پرچے لکھ کے دیتی رہتی ہیں، یہ بول دو یہ بول دو، ایسی صورتحال ہے۔ باقی اپنا کوئی ویژن نہیں ہے ان کا، بالکل جو ہے نا۔ اور ابھی جو اب میری بات کسی کو بری لگے اچھی لگے یار، لیکن ایک حقیقت ہے، جو بلاول نے جو ٹریٹمنٹ کروائی ہے نا اپنی، یہ بالکل تباہ ہو کر آئے گا۔ اس کے اثرات جو ہے نا تقریباً سال کے بعد آئیں گے۔ یہ ساری گروپس میں جو ہے یہ باتیں چل رہی ہیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو امریکن وار ہے، پاکستانی جو کاروباری ہیں نا، اگر وہ سٹینڈ لیں گے نا، اپنے لیے راستہ نکالنے کی کوشش کریں گے یہیں پر ہی۔ جو ایکسپورٹرز ہیں وہ تو ڈیفینیٹلی انہوں نے اپنی اچھی پالیسی بنائی ہے حکومت نے، پیری پیجو، ٹھیک ہے، اور جتنا نکل سکتا ہے ٹائم نکالو، وہ بھی فائدے میں رہیں گے۔ لیکن کیا امریکہ اس صورتحال کے اندر رہیں گے؟ امریکہ ایک مطلب ایک اس کی حیثیت کینیڈا جیسی رہ جائے گی، لیکن اس کی ٹریڈ اور اس کی سرکولیشن وہ نہیں رہے گی۔ لوگوں کو جو عیاشی کی عادت پڑی ہوئی ہے نا، جو ایک افراتفری کی عادت پڑی ہوئی ہے، پتہ نہیں کیا صورتحال ہو، یہ دنیا میں ایک عجوبہ ہی ہوگا۔ ہو سکتا ہے مار دھاڑ شروع ہو جائے، لوگ آپس میں لڑ پڑے، کیونکہ جو حرکتیں یہ اس ٹائم میں ٹرمپ کر رہا ہے نا، اس کو روکنے والا بھی کوئی نہیں ہے۔ پیوٹن اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اور کئی ایسی طاقتیں، اسرائیل اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ اور اسرائیلی کا کیا مفاد امریکہ کی مفاد میں؟ امریکہ کو تو انہوں نے بس ایک رکھا ہوا ہے، لیکن کیا یہ صورتحال پہلی دفعہ ہوئی ہے؟ تو ان کی بھی مس کیلکولیشن ہوتی ہے۔ پورے کتنے ہیں یہ آپ اندازہ لگائیں، لیکن ان کی ہوس، وہ کہتے ہیں کہ اس دنیا کو پیٹ پھاڑ کے ہم اپنے اندر گھسا لیں، ٹھیک ہے، وہ ایک علیحدہ ایشو ہے۔ تو امریکہ بہت بڑے ٹربل کے اندر جا رہا ہے۔ یہ جو ٹریڈ وار شروع کی ہے نا، چائنا تو سہ لے گا۔ چائنا کو تو ایک سنگل روپے کی ایکسپورٹ نہ کرے تو اگلے 50 سال تو صرف اس کی جو قسطیں ہیں نا، جو مال بیچے وہ اس کی آتی رہے گی، اور اتنی زیادہ ہوگی۔ اور چائنا کوئی جاپان نہیں ہے کہ امریکہ یہ کہے کہ بس آج کے بعد سے جو بل دینا تھا وہ نیل اور اگلی بات کرو۔ وہ جرمنی نہیں ہے، ٹھیک ہے، بالکل چائنا کی صورتحال کچھ ہو رہا ہے۔ چائنا ایک مہینہ جو انسان، اگر ایک مہینہ صرف یہ جو فوڈ ہے نا اس کی سپلائی بند کرے، جس میں ویجیٹیبلز ہیں فروزن کہہ لیں، اور جو انسان یہ ہاف کو جو انسان فوڈ ہے، یہ بند کر دے، امریکہ کو لگ پتہ جائے، ٹھیک ہے، امریکہ کی ایک بہت بڑی آبادی ہے اس وقت میں۔ اگر آپ اندازہ کریں تو یہی تو اصل میں یہ سی پیک کی جو پاکستان کی طرف سے مار لگی ہوئی ہے، وہ یہی ہے۔ وہ نہیں چاہتے کہ یہ خطہ جو ہوتا ہے نا، جو اس کا 60% ہے، آباد کر لیں۔ تو پھر وہ ٹریڈ جہازوں میں تو نہیں ہو سکتی، ہوائی جہازوں میں تو نہیں ہو سکتی، وہ تو بڑی بڑی مال گاڑیاں چاہیے، 100 ڈبوں والی، وہ دڑا دڑ جا رہی ہیں۔
جیسی امریکہ میں ہوتی ہیں، جیسی یورپ میں ہوتی ہیں، مال گاڑی دیکھو تو پتہ لگتا ہے 10-10 منٹ گزر ہی رہی ہوتی ہے. تو یہ ہے جی صورتحال، انٹرسٹنگ صورتحال ہے. دیکھیں، لائک سبسکرائب شیئر کریں اور موج کریں. پاکستان کے اندر سیاست بس یہی ہو گئی ہے کہ ایک بندے کا گانا گاتے رہو، اور یہی ہے وہ اذہان کی جنگ کہ اسے نکلنے نہیں دیا جا رہا. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.